खलीफा दोइम हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की कुनियत अबू हिफ्स और लक़ब फ़ारूक आज़म है। 8वीं पुश्त में आपका ख़ानदानी शजरा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शजराए नसब से मिलता है। आपकी विलादत मक्का मुकर्रमा में हुई। आप तमाम इस्लामी जंगों में शरीक हुए और मुजाहिदाना शान से काफ़रों के ख़िलाफ़ लड़ते रहे। हज़रत अबू बकर सदीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने आपको अपना नाइब मुकर्रर किया। आप 10 बरस 6 माह 4 दिन खिलाफत की मसनद पर रौनक अफरोज़ रहे। 26 ज़िलहज्जा 23 हिजरी 4 शुंबा के दिन नमाज फ़जर में अबू लोलो मजूसी ने आपके पेट पर खंजर से वार किए, जिससे आप ज़ख्मी हुए और मर्तबा शहादत पर सरफराज हुए। उस वक्त आपकी उम्र मुबारक 63 बरस थी। हज़रत सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने आपका नमाज जनाजा पढ़ाया। रोज़ा अनवर में पहलुए सदीक़ अकबर में मदफून हुए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से रवायत है कि जब उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया तो हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए और अर्ज़ किया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान वाले हज़रत उमर के इस्लाम कबूल करने पर खुश हुए हैं। एक दूसरी रवायत में है कि जब से उमर ने इस्लाम कबूल किया है, शैतान जब भी उनके सामने आता है मुंह के बल गिर जाता है। शैतान तुमसे डरता है। जब उमर आता है शैतान उस जगह से भाग जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो उमर होते। उमर जन्नत वालों के लिए रोशन सूरज हैं। आसमान का हर फरिश्ता उमर की इज़्ज़त करता है। अबू बकर और उमर को मैंने मुक़द्दम नहीं किया, उन्हें अल्लाह ताला ने मुक़द्दम किया है। अल्लाह ताला ने उम्र की ज़बान पर हक़ जारी कर दिया है। वो फ़ारूक हैं। अल्लाह ने उनके ज़रिए हक़ व बातिल में फ़र्क कर दिया है। जन्नत में उमर को एक महल मिलेगा। उमर मेरी उम्मत का मुहद्दिस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर के लिए दुआ फरमाई कि अल्लाह इनके सीने में जो मेल कुचैल है उसे निकाल दे, उसके बदले ईमान भर दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे 2 वज़ीर आसमानों में जबरील व मिकाईल हैं और ज़मीन में अबू बकर व उमर हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक साले नौजवान की कब्र पर तशरीफ़ ले गए और फरमाया, जो शख्स अल्लाह के हुज़ूर खड़ा होने से डर गया उसके लिए 2 जन्नतें हैं। ए नौजवान, तेरा कब्र में क्या हाल है? कब्र से आवाज़ आई, अल्लाह ने मुझे दोनों जन्नतें अता कर दी हैं। हज़रत सारिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नहावंद की सरज़मीन पर जहाद कर रहे थे। उन्हें इस बात का अंदेशा हुआ कि वो ये जंग हार जाएंगे। इधर हज़ारों मील दूर मदीना मुनव्वरा में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मस्जिद नबवी के मिंबर पर खुतबा पढ़ते हुए फरमाया, ए सारिया, पहाड़ की तरफ हो जा। उधर नहावंद में हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ये आवाज़ इस्लामी लश्कर को सुनाई दी। चुनाचे हज़रत सारिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने लश्कर को पहाड़ की ओट की तरफ ले गए। हज़रत सारिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लश्कर को पहाड़ की ओट की तरफ ले गए और जंग का पांसा पलट गया। आपके दौरे खिलाफत में दरियाए नील खुश्क हो गया। मिस्री बाशिंदों ने मिस्र के गवर्नर उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फरियाद की कि वो इनकी दाद रसी करें। पिछले ज़माने में जब दरिया सूख जाता था तो हम एक कंवारी लड़की को इस दरिया में ज़िंदा दफन करते थे। दरिया जारी हो जाता था। गवर्नर ने कासिद को एक ख़त लिख कर दिया और दरबार खिलाफत में भेजा। अमीरुल मोमिनीन ने गवर्नर का ख़त पढ़ा
اور پھر ایک خط دریائے نیل کے نام تحریر فرمایا۔ اے دریائے نیل، اگر تو اللہ کے حکم سے جاری ہوتا ہے تو جاری ہو جا، اگر خود بخود اپنی مرضی سے جاری ہوتا ہے تو ہمیں تیری ضرورت نہیں۔ سبحان اللہ۔ قاصد یہ خط لے کر واپس گیا اور خط کو دریا میں دفن کر دیا۔ خدا کی شان کے دریا فوراً جاری ہو گیا۔ ناگاں ایک پہاڑی کی غار سے آگ نمودار ہوئی جس نے سب کچھ جلا کر راکھ کر دیا۔ دربار خلافت میں فریاد کی گئی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنی چادر عطا کی اور ارشاد فرمایا کہ اسے آگ کے پاس لے جاؤ۔ جیسے ہی وہ چادر آگ کو دکھائی گئی، آگ دوبارہ غار کے اندر چلی گئی، پھر بجھ گئی۔ مدینہ منورہ میں زلزلہ آ گیا، زمین کانپنے لگی۔ آپ جلال میں آ گئے اور زمین پر ایک دھرا مارا اور بلند آواز میں کہا کہ کیا میں نے تجھ پر عدل نہیں کیا؟ آپ کا فرمان سن کر زمین ساکن ہو گئی اور زلزلہ جاتا رہا۔ آپ نے سرزمین روم کی جانب ایک لشکر بھیجا۔ کچھ دنوں کے بعد آپ نے اچانک بلند آواز میں کہا کہ اے شخص، میں تیری پکار پر حاضر ہوں، اے شخص، میں تیری پکار پر حاضر ہوں۔ اس بات پر اہل مدینہ کے باسی حیران تھے۔ جب لشکر واپس آیا تو آپ نے سپہ سالار سے پوچھا، جس مجاہد کو تم نے دریا میں زبردستی اتارا تھا، یا عمر پکارتا تھا، اس کا کیا معاملہ تھا؟ اس نے کہا کہ مجھے فوج کو دریا کے پار اتارنا تھا، میں دریا کی گہرائی کا اندازہ کرنا چاہتا تھا، اس لیے اسے دریا میں اترنے کا حکم دیا۔ موسم سرد تھا، اس کو سردی لگ گئی، اس نے یا عمر کہا، پھر اس کی روح پرواز کر گئی۔ آپ نے فرمایا کہ یہ قتل خطا ہے، تم اپنے مال سے اس کے وارثوں کو خون بہا دو۔ خبردار کبھی ایسا آئندہ نہ کرنا۔ رومی بادشاہ نے ایک حجمی کافر کو مدینہ منورہ بھیجا۔ اس نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں پوچھا کہ وہ کہاں ملیں گے۔ بتایا گیا کہ وہ کھجور کے باغ میں ہوں گے اور کیولولا فرما رہے ہوں گے۔ وہ سیدھا باغ میں گیا اور دیکھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سو رہے ہیں۔ اس نے سوچا کہ کیوں نہ ان کو قتل کر دیا جائے۔ چنانچہ اس نے نیام سے تلوار نکالی، قتل کے ارادے سے آگے بڑھا۔ اچانک اسے دو شیر نظر آئے جو منہ پھاڑے ہوئے کھڑے تھے۔ ان کو دیکھ کر اس کی چیخ نکل گئی۔ امیر المومنین بیدار ہو گئے۔ حجمی کافر ہاتھ میں تلوار لیے کانپ رہا تھا۔ آپ نے اس سے اس کے چیخنے کا سبب پوچھا۔ اس نے سچ بتا دیا، پھر کلمہ پڑھ کر مشرف با اسلام ہو گیا۔ آپ نے اس کی خطا معاف کر دی۔ ولید بن عبد المالک کے دور حکومت میں جب روضہ مبارک کی دیوار گر گئی تو آپ کا بنیاد میں پاؤں صاف نظر آیا۔ ربیعہ بن امیہ بن خلف نے ایک خواب دیکھا اور اس خواب کی تعبیر آپ سے معلوم کی۔ آپ نے فرمایا، تو ایمان لائے گا اور پھر کافر ہو جائے گا، تیرا خاتمہ اسی حالت میں ہوگا۔ اس نے کہا، میں نے کوئی خواب نہیں دیکھا، جو خواب بیان کیا وہ جھوٹا تھا۔ آپ نے فرمایا، اب ایسا ہی ہوگا جو میں نے کہہ دیا، پھر ایسا ہی ہوا۔ ایک اشر نامی شخص آپ کی بارگاہ خلافت میں حاضر ہوا، تیز نظروں سے آپ کو دیکھنے لگا۔ آپ کو اس کا دیکھنا ناگوار لگا۔ آپ نے عبداللہ بن مسلمہ سے کہا، یہ شخص تمہارے قبیلے کا ہے، اس نے کیا ایسا ہی ہے؟ کہ آپ نے فرمایا، اللہ اس کو غارت کرے، امت کو اس کے فتنوں سے محفوظ رکھے۔ ایک مدت بعد جس گروہ نے حضرت عثمان غنی کو شہید کیا، یہ شخص اسی گروہ کا سرغنہ تھا۔ آپ نے
جو گورنر عراق میں مقرر کیا تھا، عراق کے لوگ اس کے خلاف ہو گئے اور اس کے منہ پر کنکریاں مارنے لگے۔ جب اس واقعے کی آپ کو اطلاع ہوئی تو آپ کو انتہائی دکھ ہوا۔ آپ نے ان کے لیے بد دعا کی، اے اللہ ان پر قبیلہ ثقیف کے لونڈے حجاج بن یوسف کو مسلط کر، جو ان کو رسوا کرے۔ جب عبداللہ بن عبد المالک مروان کے دور میں عراق کا گورنر حجاج بن یوسف کو بنایا تو اس نے عراقی قوم پر ظلم کے پہاڑ توڑ دیے۔ جن لوگوں کو اس نے قتل کیا ان کی تعداد 1,00,000 سے بھی زیادہ ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بد دعا اس وقت کی جب حجاج بن یوسف پیدا بھی نہیں ہوا تھا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے لوگوں سے بچائے جو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی گستاخیاں کرتے ہیں، اور ان لوگوں کی صحبت عطا فرمائے جو ان کی عزت کرتے ہیں۔ آمین۔